امت کا غم خار ہے خادم حسین رضوی خادم حسین رضوی ختم نبوت کا پہرے دار ہے خادم حسین رضوی خادم حسین رضوی گستاخوں کی موت ہے منافقوں کی موت ہے گستاخوں کی موت ہے منافقوں کی موت ہے دین کا سالار ہے خادم حسین رضوی خادم حسین رضوی للکار ان کی دیکھ کر کفر سارا کانپتا ہے للکار ان کی دیکھ کر کفر سارا کانپتا ہے گفتار ان کی سن کر کفر سارا بھاگتا ہے تلوار تیز دھار ہے خادم حسین رضوی خادم حسین رضوی امت کا غم خار ہے خادم حسین رضوی کشمیر کا سفیر ہے فلسطین کا سفیر ہے کشمیر کا سفیر ہے فلسطین کا سفیر ہے ہر وقت ہی تیار ہے خادم حسین رضوی خادم حسین رضوی ہالینڈ کا خنزیر ہو فرانس کا سفیر ہو ہالینڈ کا خنزیر ہو فرانس کا سفیر ہو ہر وقت خبردار ہے خادم حسین رضوی خادم حسین رضوی فرعونوں کے سامنے رضوی جھکا نہیں فرعونوں کے سامنے رضوی جھکا نہیں کسی بھی قیمت پر رضوی بکا نہیں کسی بھی قیمت پر رضوی بکا نہیں نبوت کا وفادار ہے خادم حسین رضوی خادم حسین رضوی اللہ نے ہم کو دے دیا انمول یہ امام ہے اللہ نے ہم کو دے دیا انمول یہ امام ہے واللہ قدرت کا یہ خاص ہی انعام ہے جنت کو تیرا انتظار ہے خادم حسین رضوی خادم حسین رضوی امت کا غم خار ہے خادم حسین رضوی خادم حسین رضوی حق دین کا ادا کیا نعرہ لبیک کا لگا دیا حق دین کا ادا کیا نعرہ لبیک کا لگا دیا پنجتن کا چوکیدار ہے خادم حسین رضوی خادم حسین رضوی ختم نبوت کا پہرے دار ہے خادم حسین رضوی تخت پہ دین کو لانا ہے یہ کام کر دکھانا ہے تخت پہ دین کو لانا ہے یہ کام کر دکھانا ہے قیادت بھی دعوے دار ہے سعد حسین رضوی سعد حسین رضوی سعد کے سنگ چلیں گے لبیک ہم کہیں گے سعد کے سنگ چلیں گے لبیک ہم کہیں گے
अब कौम की पुकार है साद हुसैन रजवी, साद हुसैन रजवी। ख़त्म नबूवत का पहरेदार है खादिम हुसैन रजवी, खादिम हुसैन रजवी। लब्बैक या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वीडियो देखने का शुक्रिया। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।